بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو پاک ہیلتھ کیئر ٹی وی۔ دوستو، آج کی ویڈیو ہچکی کے بارے میں ہے۔ جن دوستوں کو ہچکی کا مسئلہ ہے، یا ان کے کسی فیملی ممبر کو ہچکی کا مسئلہ ہے، یا ان کے کسی دوست کو ہچکی کا مسئلہ ہے۔ ہچکی ایک ایسی بیماری ہے، بہت سارے دوستوں کو تو یہ ایک دن میں کافی مرتبہ یہ مسئلہ ہوتا ہے، بہت ساروں کو ایک دو دن چھوڑ کر کئی مرتبہ ہفتہ اس کی مختلف نوعیت ہوتی ہے۔ تو ہر طرح کی نوعیت میں کام کرنے والا ایک نسخہ، ایک ٹوٹکا آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ تو ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور یہ نسخہ ٹوٹکا نوٹ فرمائیں اور اپنے پیارے کا اس سے علاج کریں۔ تو دوستو، ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو پہلے سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر پریس کریں، آل کا نوٹیفیکیشن آن کر دیں۔ نسخہ بہت آسان ہے دوستو۔ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے، یہ ایک ایسا مرض ہے جو معدے کی آنتوں کی خراش کے باعث پیدا ہوتا ہے۔ تیز مسالہ جات آپ جب استعمال کرتے ہیں تو اس کی کثرت، اس کے علاوہ بد ہضمی، جگر کے افعال، ناقص کھانا اور زیادہ آپ جب کھاتے ہیں اور ناقص کھانا کھاتے ہیں، اس کے علاوہ زیادہ کھانا کھاتے ہیں اور بے ٹائمہ کھانا کھاتے ہیں، کثرت جمع اور بہت سارے اور معدے کے امراض اعصابی، بہت سارے مسائل کی وجہ سے یہ مسئلہ جنم لیتا ہے۔ تو انشاءاللہ جی آج کا نسخہ آپ نوٹ فرمائیں تو اس سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ملے گا۔ تو نسخہ بہت ہی آسان ہے۔ سب سے پہلے آپ کو اس میں آپ کو دو چیزوں کی ضرورت ہے، تو چیزیں نوٹ فرمائیں۔ سب سے پہلے آپ کو چاہیے لونگ آپ نے لے لینی ہے، 8 سے 10 لونگ لے لیں، کیپ والے لونگ لینے، ان کو بریک پیس لیں، لونگ کو بریک پیس کر پاؤڈر بنا لیں۔ اس کے علاوہ آپ کو خالص چھوٹی مکھی کا شہد چاہیے، 1 چمچ آپ نے شہد لینا ہے اور اوپر تھوڑا سا پاؤڈر آپ نے اس کا لونگ کا ڈال کر جس کو بھی یہ مسئلہ ہے ہچکی کا اس کو کھلا دینا ہے۔ 1 چمچ صبح کھلائیں، ایسے ہی 1 چمچ شہد کا اوپر یہ لونگ کا پاؤڈر ڈال کر 1 چمچ اس کو شام کھلائیں، 2-3 دن ایسے ہی کھلائیں۔ انشاءاللہ یہ مرض بالکل ختم ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ گنے کی گٹیریاں جو عام ابھی سیزن چل رہا ہے، تقریباً گڈیریاں تو 12 مہینے 30 دن ہی ملتی رہتی ہیں، تو پورا سال یہ ملتی ہیں۔ تو آپ یہ شہروں میں تو عام ملتی ہیں، یا گاؤں والے آپ گنے کی جس کو یہ مسئلہ ہے اس کو گنے چھپائیں، اس کو بولنے کے کہ وہ گنے چوسے چوپے۔ اس کے علاوہ جو گٹیری ملتی ہے وہ آپ اس کو کھلائیں، اس کو بولنے کے اس کو چوسے، تاکہ اس سے ان کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ گنے کی گٹیری سے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے، یہ اس میں بہت فائدہ مند ہے۔ تو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ دوسرے دوست بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ۔